شاب يوسف. اس ڈول میں بیٹھ کر جب وہ ڈھول جب وہ یعقوب کا ڈھول ڈول میں بیٹھا پنجابی کا ڈھول محبوب ڈھول وہ یعقوب کا ڈھول وہ زلیخا کا ڈھول ڈول میں بیٹھا اور کنارے پر آیا تو ڈول پھینکنے والا بول اٹھا یا بشرا ہذا غلام. ارے خوشخبری ہو اتنا حسین چہرہ میں نے پانی لانے کے لیے ڈول پھینکا یہ تو ڈھول باہر آ گیا. یہ کیا ہے کہ آج افق جو ہے کنویں کا مقدر جو ہے وہ چمک اٹھا کہ ماہ کنانی یہاں سے طلوع ہوا. خیر بازار میں گئے بک گئے. اب بھائی چلے گئے. بڑا مشہور قصہ ہے آپ سنتے رہتے ہیں علماء مجھ سے اچھا بیان کرتے ہیں میں اپنے انداز میں بات کر رہا ہوں. تو اب عزیز مصر بنے بادشاہ مصر 40 سال گزر گئے. علماء لکھتے ہیں 40 سال گزر گئے. 40 سال گزر گئے کات پڑا یعقوب علیہ السلام نے بھیجا قافلے کو کہ بادشاہ بڑا سنا ہے اچھا ہے وہ بڑی عزت کرتا ہے اور اپنی طرف سے بڑا غلہ بھی دیتا ہے اور بھوک سے مر رہے ہیں سارا علاقہ. کنعان سے قافلہ گیا. اچھا وہ بھی آیا اور جب یہ بک کر بازار میں آئے نا تو عزیز مصر کی بیوی نے ان کو دیکھ لیا پسند کر لیا. تو قرآن کہتا ہے وقال امراۃ العزیز وقال نسوۃ فی المدینۃ امراۃ العزیز تراود فتاہا عن نفسہ. شہر کی عورتوں نے کہا جڑیاں سیلیاں یا کس لیاں زلیخا نہیں جڑیاں زلیخا نہیں سیلیاں یا نا انہاں آکھے کہ اے بادشاہ جڑا ہے نا مصرنا اے نہیں سا وسرنا. اے جڑا مصر نا بادشاہ اس نے جڑی بیوی ہے نا اے تراوے تو فتاہا عن نفسہ ہی اے جڑا لڑکا اے لے کے آئیے نا اس اپنی طبیعت تو پھسلانی ہے اے جس طبیعت نہ ہے اس تو ہٹانی ہے سا تراوے تو فتاہا عن نفسہ ہی پھسلاتی ہے اس کو. قد شغفہا حبا اور اس کی محبت نے اسے اندھا کر دیا ہے حیرت زدہ کر دیا ہے. اِنَّا لَنَرَاهَا فِي ظَلَالٍ مُبِينٍ اس کو تو ہم کھلی گمراہی میں دیکھتی ہیں یہ بھٹک گئی ہے. ایک لڑکا کیا لائی ہے اس پر اس کو دل دے بیٹھی ہے. قرآن کہتا ہے فَلَمَّا سَمِعَتْ بِمَكْرِهِنَّ أَرْسَلَتْ إِلَيْهِنَّ وَأَعْتَدَتْ لَهُنَّ مُتَّكَآءً. قرآن کہتا ہے فَلَمَّا سَمِعَتْ بِمَكْرِهِنَّ جب زلیخا نے اپنے شہر کی سہیلیوں کی در پردہ چالیں سنی کہ میرے پشت پیچھے یہ میرے خلاف باتیں کرتی ہیں میری توہین آمیز گفتگو کرتی ہیں میرے حق میں ارسلت الیہن ان کی طرف اپنا پیغام بھیجا وَآتَدَتْ لَهُنَّ مُتَّكَا اور ان کے لیے تکیے لگائے تکیے لگائے وَآتَتْ كُلَّ وَاحِدَةٍ مِّنْهُنَّ سِكِّينًا
جو ملامت کرنے والی تھی نا ہر ایک کو ان میں سے ایک چھری پکڑا دی. لو قتل کی تیاری کے سامان آ گئے ہیں, موقع آ گیا ہے. آج ذرا ذوق کی محفل تھی تو ہم نے بھی احسن القصص سے ذکر شروع کیا.